أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وفي الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من عالى ابنتين أو ثلاثا أو أختين أو ثلاثا حتى يبنا أو يموت عنهن كنت أنا وهو في الجنة كهاتين. وأشار بأصبعه السبابة والتي تليها. رواه الإمام منذري رحمه الله في صحيح الترغيب بإسناد صحيح. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس درس میں بیٹیوں کی پیدائش پر خوش ہونا اور ان کی تربیت صحیح طریقے سے کرنا اور اسی طریقے سے ان کی تعلیم و تربیت اور ان پر خرچ کرنے کے سلسلے میں جو فضائل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری احادیث میں بیان کی ہیں ان کا ذکر ہوگا. محترم حاضرین و ناظرین، بیٹیوں کی اچھی پرورش کرنے پر جو ہے جنت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت نصیب ہوگی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ جو ہے نصیب ہوگا. مشہور حدیث انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جس نے دو لڑکیوں کی پرورش کی یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائیں تو وہ اور میں جو ہے قیامت کے دن جنت میں اس طرح ہوں گے، آپ نے دو انگلیوں کو قریب کر کے بتایا. یہ صحیح روایت ہے صحیح مسلم کی، کتاب البر والصلاح کی. اسی طرح جامع ترمذی میں یہ الفاظ آئے ہیں: جس نے دو لڑکیوں کی پرورش کی میں اور وہ ان دونوں انگلیوں کی طرح جنت میں داخل ہوں گے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہتے ہوئے اپنی دو انگلیوں کے ساتھ اشارہ فرمایا. اسی طرح شروع میں جو حدیث میں نے پڑھی اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری دی کہ جس نے دو یا تین بیٹیوں کی یا دو بہنوں کی یا تین بہنوں کی پرورش کی یہاں تک کہ وہ وفات پا جائیں، وفات کے ذریعے جدا ہوں، یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ شادی کر کے جو ہے جدا ہو جائیں، تو فرمایا کہ وہ اور میں جنت میں اس طرح ہوں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی شہادت کی انگلی اور اس کے قریب میں جو انگلی یعنی درمیانی انگلی دونوں سے اشارہ کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا. اسی طرح بیٹیوں کی اچھی پرورش پر جو ہے انسان کو جو ہے جہنم سے چھٹکارا نصیب ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح حدیث ہیں، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ ایک مرتبہ ایک عورت دو بچیوں کو لے کر کچھ مانگتے ہوئے میرے پاس آئیں. اس وقت میرے پاس ایک کھجور کے علاوہ کچھ نہیں تھا، تو اس نے وہ کھجور میں نے اس کو دے دی، تو اس نے کھجور کے دو حصے کیے اور دونوں بیٹیوں میں تقسیم کر دیا اور خود کچھ نہیں کھائی، پھر اٹھی وہاں سے چلی گئی. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا حال بیان فرمایا، تو آپ نے فرمایا کہ جس نے ان بچیوں کی وجہ سے خود کو معمولی سی بھی تکلیف میں ڈالا تو بچیاں جو ہے اس کے لیے جہنم سے بچاؤ کے لیے جو ہے آڑ بن جائیں. یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت. اسی طرح ایک دوسرے روایت میں الفاظ آئے ہیں کہ جو شخص جو ہے بیٹیوں کی وجہ سے کسی چیز کے ساتھ آزمایا گیا اور پھر اس نے ان کی تربیت اور پرورش کی وجہ سے جو ہے آزمائش پر صبر کیا تو اس کے لیے جہنم سے جو ہے بچاؤ کے لیے رکاوٹ بن جائیں گی. یہ روایت بھی صحیح ہے سنن ترمذی کی. اسی طرح بیٹیوں کے حقوق کی ادائیگی میں جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کرے گا. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جس کی تین بیٹیاں یا تین بہنیں ہوں یا دو بیٹیاں یا دو بہنیں ہوں اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں، ان کے حقوق ادا کرنے میں اللہ سے ڈرتے رہیں، تو اس کے لیے یقیناً جنت. یہ روایت بھی صحیح ہے، صحیح الترغیب اور سنن ترمذی کی صحیح روایت.
اور اسی طرح دو بیٹیوں کی اچھی تربیت کرنے پر بھی جو ہے انسان کو جنت نصیب ہوگی، جنت ملے گی، اور جنت میں داخلے کا جو ہے سبب ہے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس آدمی کی دو بیٹیاں ہوں یا اور جب تک وہ اس کے ساتھ رہیں، جب تک وہ ان کے ساتھ رہیں، ان کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آتا رہیں، تو دونوں جو ہیں اسے جنت میں داخل کرا دیں گی. یہ روایت بھی جو ہے سنن ابن ماجہ صحیح ابن حبان کی ہیں، حسن درجے کی. اسی طرح جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کی تین بیٹیاں ہوں وہ انہیں اپنے پاس رکھیں، ان کے ساتھ رحمت و شفقت حسن سلوک سے پیش آئیں اور ان کی کفالت کرتا رہیں، تو اس کے لیے جنت واجب ہو گئی. جابر کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا، اگر کسی کے صرف دو بیٹیاں ہوں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کو بھی یہی فضیلت ملے گی. راوی کہتے ہیں، جابر فرماتے ہیں کہ بعض لوگوں نے کہا، اگر ایک بیٹی کا بھی ذکر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا جاتا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہی جواب دیتے. تو اس سے پتہ چلتا ہے، یہ صحیح روایت ہے، صحیح ترغیب و ترہیب کی، جس کو علامہ البانی نے صحیح لغیر ہی کہا ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اگر کسی کی دو بیٹیاں یا ایک بیٹی بھی ہوں، اس کی بھی صحیح پرورش کرے، اس کی تعلیم کا انتظام کرے اور اس پر خرچ کرے انسان، جیسا کہ اگلی روایت آ رہی ہے، دو بیٹوں کی، بیٹیوں کی اور بہنوں پر خرچ کریں، تو وہ بھی جہنم سے جو ہے بچاؤ کا سبب ہیں. ایک حدیث جس میں ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ عبداللہ مخزومی، مطلب ابن عبداللہ مخزومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ام سلمہ ام المومنین کے پاس آیا اور آ کر کہا، کچھ ملاقات کے لیے جو ہے وہ آئے تھے، تو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود ان سے پوچھا کہ میں تمہیں وہ بات مانا بتاؤں جس کو میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے. تو آپ نے کہا کہ ضرور بتائیے. تو آپ نے فرمایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جس کے دو بیٹیاں یا دو بہنیں ہوں یا دو رشتہ دار عورتوں پر وہ خرچ کریں، یا دو بیٹیوں پر یا دو بہنوں کی مثال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہیں، ان پر خرچ کریں اور اس خرچ پر جو ہے اللہ سے امید رکھے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اجر و ثواب عطا کرے گا، تو اللہ رب العالمین یہاں تک کہ ان کو بے نیاز کر دیں، اپنی فضل سے غنی کر دیں اور ان کے لیے کافی ہو جائیں، تو دونوں جو ہیں اس کے لیے قیامت کے دن جہنم سے بچاؤ کے لیے آڑ بن جائیں گے. اس طرح اور بہت ساری احادیث ہیں، روایتیں ہمیں ملتی ہیں، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹیوں کی صحیح تعلیم و تربیت، ان کی پرورش، ان کی نگہداشت، اسی طرح ان پر جو ہے خرچ کرنے کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری فضیلتیں بیان کی ہیں. تو ان تمام احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ ہمیں خوش ہونا چاہیے اولاد کی، اولاد جیسی عظیم نعمت کے ملنے پر، خاص طور سے بیٹیوں کی پیدائش پر خوش ہونا چاہیے اور اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور یہ پوری کوشش کرنا چاہیے کہ ان کی صحیح تربیت کریں، صحیح تعلیم کا انتظام اور صحیح جگہ اس کی شادی، اور جب تک اس کے پاس وہ رہتی ہے اس کی پرورش میں، سرپرستی میں، اس پر برابر جو ہے خرچ کرتا رہے، اللہ سے امید رکھیں اجر و ثواب کی، تو یہ تمام فضائل جو ہے انسان حاصل کر سکتا ہے. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں، بیٹیوں کی صحیح معنوں میں جو ہے تربیت کرنے اور ان پر خرچ کرنے کی سعادت نصیب فرمائیں، اور جو فضیلتیں ہم نے سنی ہیں ان کو حاصل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائیں. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.